वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, आपका ये हफ़्ता 17 नवंबर 2024 से 24 नवंबर 2024 तक कैसा रहेगा? तो सबसे पहले हम बात करते हैं एरीज़ बुर्ज हमल। इस हफ़्ते अपने मकसद की तरफ तवज्जो मरकूज़ रखें, आपको कामयाबी ज़रूर मिलेगी। फंसी हुई रकम मिलने से माली मसाइल काफ़ी हद तक हल हो जाएंगे। तुलबा को मुलाजमत से मुतल्लिक किसी भी इंटरव्यू में कामयाबी के इम्कानात होंगे। सोशल मीडिया और फजूल चीज़ों पर वक्त गुजारने की वजह से आपके कुछ अहम काम अधूरे रह सकते हैं। घर में किसी छोटे मसले पर गैर ज़रूरी तनाव पैदा हो सकता है। पुरअमन रवैया इख्तियार करें। ख़ानदानी और ज़ाती वाबस्तगियों की वजह से आप कारोबार पर ज़्यादा तवज्जो नहीं दे पाएंगे। मुलाजमीन और अमले की मदद से सरगर्मियाँ आसानी से जारी रहेंगी। मुलाजमत पेशा अफराद को अहम ज़िम्मेदारियाँ मिल सकती हैं। इस हफ़्ते थकावट का गलबा रहेगा। मनफी ख़यालात को ख़ुद पर हावी ना होने दें। मुराकबा वर्जिश पर तवज्जो देना भी ज़रूरी है। इस हफ़्ते का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ वालों के लिए ये हफ़्ता मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो ये हफ़्ता आपके लिए अपने काम से कुछ वक्त निकाल कर अपने महबूब के साथ गुजारना बहुत ही अहम होगा। सिर्फ़ इसी से आप दोनों एक दूसरे को बेहतर तौर पर जानने और समझने का मौका मिलेगा, जिसकी वजह से आप ख़ुद को एक दूसरे के करीब पाएंगे। ये हफ़्ता आपके शरीके हयात के साथ तवक्कुआत से बेहतर रहेगा, क्योंकि इस वक्त आप अपने साथी के साथ मुनासिब राब्ता बरकरार रखने और अपने दिल की हर बात इनके साथ शेयर करने में कामयाब होंगे, जिसकी वजह से आपका शरीके हयात ख़ुद को आपके बहुत करीब पाएगा। नए शादीशुदा लोग भी इस वक्त का अच्छा फ़ायदा उठा सकते हैं और अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को बेहतर बनाने का फ़ैसला कर सकते हैं, क्योंकि ये वक्त इनके लिए भी बहुत अच्छा होने वाला है। टॉरस बुर्ज सोर। इस हफ़्ते का आगाज़ किसी खुशगवार वाक़ये के साथ होगा। दोस्तों और रिश्तेदारों से मुलाकातें होंगी। मुआशरे और काम के मैदान में आपकी ख़ुसूसी शराकत के लिए आपको एज़ाज़ से नवाजा जाएगा और ख़ानदानी ज़िम्मेदारियों को बाखूबी निभाएंगे। कुछ मसरूफ़ियत की वजह से तुलबा अपने मुताल्ले से मुतल्लिक काम वक्त पर मुकम्मल नहीं कर पाएंगे। आमदनी से ज़्यादा अखराजात होंगे। अपना सफ़र मुलतवी करें, क्योंकि आपको कोई ख़ास अच्छा नतीजा नहीं मिलेगा। कारोबार में कुछ मसाइल होंगे। आपके हरीफ भी आपके ख़िलाफ़ सरगर्म होंगे, इसलिए हर चीज़ पर गहरी नज़र रखना बहुत ही ज़रूरी है। अपनी फ़ितरत में भी नरमी और सब्र से काम लें। गुस्से और तनाव की वजह से हालात ख़राब हो सकते हैं। जोड़ों और कमर में दर्द जैसी कैफियत हो सकती हैं। भरपूर और भारी खाने से परहेज़ करें। इस हफ़्ते का खुशकिस्मत रंग सुर्ख जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए ये हफ़्ता मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो इस हफ़्ते इस बात का इम्कान है कि आपका प्यारा किसी न किसी वजह से परेशान रहेगा, लेकिन आपको मशवरा दिया जाता है कि इनकी नाराज़गी के बावजूद इनसे अपनी मोहब्बत ज़ाहिर करने की कोशिशें करते रहें। इससे इसका गुस्सा जल्द ही पुरसुकून हो जाएगा। इस हफ़्ते आपके शरीके हयात के रवैये में काफ़ी तब्दीली आने का इम्कान है। इस दौरान आपका साथी थोड़ा खुदगर्ज़ भी दिखाई नज़र देगा और इसकी बदलती हुई फितरत आपको नाराज़ कर देगी, जिसकी वजह से आप दोनों एक दूसरे पर तंज़ करते नज़र आएंगे। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। इस हफ़्ते कुछ अहम काम मुकम्मल होंगे और कोई अच्छी ख़बर मिलने पर दिमाग खुश रहेगा, ताकि आप अपने ज़ाती कामों पर मुनासिब तवज्जो दे सकें और मुनासिब नताइज भी हासिल कर सकें। दूसरे मौज़ूआत पर भी इल्म हासिल करने के लिए कुछ वक्त निकालें। मनफी जज्बात की वजह से आप ख़ुद को नुकसान पहुँचा सकते हैं। बेहतर रहेगा कि किसी भी परेशानी की सूरत में किसी बुज़ुर्ग से मशवरा लिया जाए। तुलबा को अपनी पढ़ाई के अलावा दीगर सरगर्मियों पर भी तवज्जो देने की ज़रूरत है। काम की जगह पर आपको अपनी मेहनत के मुताबिक मुनासिब नताइज मिलेंगे, लेकिन शराकत दारी के लिए वक्त ठीक नहीं है। इस वक्त किसी भी फ़ोन कॉल को नज़रअंदाज ना करें।
آپ کو اچھا آرڈر مل سکتا ہے۔ معاشی حالات پہلے سے بہتر ہوں گے۔ موجودہ موسم سے لاپرواہ نہ ہو، گلے کی الرجی اور کھانسی زکام کی شکایات ہوں گی، اپنا مناسب علاج کروائیں۔ خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ جیمنائز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آپ کے برج سے محبت کرنے والے فطرتاً جذباتی اور خیال رکھنے والے ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ کامیاب عاشق بن سکتے ہیں، اور اس ہفتے عاشقوں کو اپنے محبوب سے کچھ ایسا ہی سننے کو ملے گا، کیونکہ اس دوران وہ آپ کا خیال رکھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس ہفتے اس برج کے شادی شدہ افراد کو اپنے شریک حیات کی وجہ سے معاشرے میں عزت ملنے کا امکان ہے۔ اس کے ساتھ آپ اسے خود بھی آزما سکتے ہیں اور اسے اپنے ساتھی کی پسندیدہ جگہ پر لے جا کر انہیں خوش کر سکتے ہیں۔ کینسر، برج سرطان۔ اس ہفتے کچھ مسائل ہوں گے، لیکن بات چیت کے ذریعے آپ کو بہت سے مسائل کا حل مل جائے گا۔ آپ کا وقت کسی رشتہ دار وغیرہ کی مدد میں بھی گزرے گا، اور ایسا کرنے سے آپ کو خوشی بھی ملے گی۔ کچھ لوگ خود غرضی کی وجہ سے آپ کے لیے مسائل پیدا کرنے کی کوششیں کریں گے، تاہم آپ کے مخالفین چاہیں بھی تو آپ کو نقصان نہیں پہنچا سکیں گے۔ ہفتے کے وسط کے بعد کوئی ناخوشگوار خبر موصول ہونے سے ہونے والے کام میں رکاوٹیں پیدا ہوں گی۔ آپ اپنی قابلیت کی بنیاد پر کاروبار میں اپنا کام کروائیں گے۔ کچھ بڑے اور سخت فیصلے لینا ہوں گے، لیکن یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ کسی سے اختلاف یا غلط فہمی ہو سکتی ہے۔ آپ کو کچھ زیر التوا ادائیگی مل سکتی ہے۔ صحت سے متعلق کوئی پرانا مسئلہ بہتر ہوگا۔ اپنے طرز زندگی کو منظم رکھنے سے آپ صحت مند رہیں گے۔ اس ہفتے کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 9 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو محبت کے لحاظ سے اس ہفتے کچھ لوگوں کو اپنی رومانوی زندگی میں توانائی، تازگی اور خوشی کی کمی ہو سکتی ہے، کیونکہ آپ نہ چاہتے ہوئے بھی آپ یا آپ کا محبوب اپنے کام میں مصروف ہونے کی وجہ سے آپ کے رشتے کو ضروری وقت نہیں دے پائیں گے۔ کبھی کبھی شادی شدہ زندگی واقعی مایوس کن ہو سکتی ہے، اور آپ اس ہفتے بھی ایسا ہی محسوس کریں گے۔ اس دوران نہ چاہتے ہوئے بھی آپ اپنے لائف پارٹنر کی باتوں سے پریشان ہوتے نظر آئیں گے، اور اس سے آپ دونوں کے درمیان کچھ فاصلہ بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ لیو، برج اسد۔ اس ہفتے آپ کا معمول مصروف ہوگا، لیکن آپ اپنی محنت کے سازگار نتائج حاصل کرنے سے بھی خوش ہوں گے۔ آپ کو کسی تقریب میں شرکت کا دعوت نامہ ملے گا۔ سب کو آپسی میل جول سے خوشی بھی ملے گی۔ حسیس اور خطرے سے دوچار سرگرمیوں میں دلچسپی نہ لیں۔ کہیں بھی گفتگو کے دوران منفی الفاظ کا استعمال بدنامی کا باعث بھی بن سکتا ہے۔ اس سے باہمی تعلقات متاثر بھی ہوں گے۔ آپ کو میڈیا اور آن لائن سرگرمیوں کے ذریعے کاروبار سے متعلق بہت سے نئی معلومات ملیں گی۔ پبلک ڈیلنگ، کمپیوٹر وغیرہ سے متعلق کاروبار میں خاص کامیابیاں حاصل ہوں گی۔ ملازمت پیشہ افراد کو ٹرانسفر سے متعلق اچھی خبر مل سکتی ہے۔ خاندان میں پرسکون ماحول رہے گا۔ کام کے زیادہ بوجھ کی وجہ سے جسمانی اور ذہنی تھکاوٹ رہے گی۔ اپنے کاموں کو دوسروں کے ساتھ بانٹنے کی کوشش کریں۔ اس ہفتے کا خوش قسمت رنگ سرخ جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اس ہفتے آپ کے درمیان اچھی باہمی افہام و تفہیم ہوگی، اور آپ ایک دوسرے کو تحائف بھی دیں گے۔ آپ ایک ساتھ کہیں لمبی ڈرائیونگ پر جا سکتے ہیں۔ مجموعی طور پر یہ وقت آپ کے لیے محبت کی زندگی میں بہتر رہے گا۔ شادی شدہ لوگوں کے لیے بھی یہ ہفتہ بہت اچھا رہے گا، کیونکہ اس دوران آپ اپنے کمفرٹ زون سے نکل کر اپنے شریک حیات کو خوش کرنے کی کوششیں کرتے نظر آئیں گے۔ اس ہفتے کا اختتام آپ کی ازدواجی زندگی کے لیے سب سے زیادہ سازگار ہو سکتا ہے۔ ورگو، برج سنبلا۔ اس ہفتے اپنے کام کو منظم طریقے سے انجام دیں، اس سے آپ کو بہتر نتائج ملیں گے۔ خاندان اور معاشرے میں آپ کا غلبہ برقرار رہے گا۔ زیر التوا رقم ملنے کے بعد آپ کی مالی حالت بہتر ہو جائے گی۔
بچوں پر بہت زیادہ پابندیاں نہ لگائیں، اس سے ان کا خود اعتمادی کم ہو جائے گا۔ بعض اوقات بغیر کسی وجہ کے زیادہ غصہ آنا آپ کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ اس وقت کسی بھی قسم کی نقل و حرکت سے گریز کرنا بہتر ہوگا۔ اس ہفتے ذاتی اور خاندانی مصروفیات کے باوجود کاروبار پر بھی توجہ دینا ضروری ہے۔ ادائیگی وقت پر جمع کریں۔ اس مہینے میں بہت زیادہ تاخیر صرف نقصان کا باعث بنے گی۔ کسی کے ساتھ شراکت کرنے سے پہلے تمام پہلوؤں پر بات کرنا نہ بھولیں۔ اس ہفتے بدلتے موسم سے صحت متاثر ہوگی، لاپرواہ نہ ہوں اور فوری علاج کی کوششیں کریں۔ اس ہفتے کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ورگوز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اس ہفتے آپ کو محبت کے رشتوں میں کافی کامیابیاں ملیں گی، جس کی وجہ سے محبت کا یہ احساس آپ کے رویے میں بھی مثبتیت کو لے کر آئے گا، جسے دیکھ کر آپ کا محبوب آپ سے بہت خوش اور مطمئن نظر آئے گا۔ ایسی صورتحال میں آپ کو خود ہی اپنی تمام بری عادتوں کو بہتر کرنا پڑے گا، جس کی وجہ سے آپ اور آپ کے محبوب کے درمیان اکثر لڑائیاں ہوتی رہتی ہیں۔ اس برج کے شادی شدہ افراد کا اپنے سسرال والوں کے ساتھ اس ہفتے بہتر تعلق رہے گا، جس کا مثبت اثر آپ کی شادی شدہ زندگی کے لیے اچھا ثابت ہوگا اور آپ اور آپ کے ساتھی کے تعلقات بھی بہتر اثر ڈالے گا۔ لبرا، برج میزان۔ اس ہفتے سیاروں کی پوزیشن بہت سازگار ہے۔ یہ وقت اپنی صلاحیتوں کو نکھارنے کا ہے۔ کسی ضرورت مند دوست کی مدد کرنے سے آپ کو خوشی ملے گی اور آپ کے طرز زندگی میں بھی مثبت تبدیلیاں آئیں گی۔ کسی دوست یا رشتہ دار سے جھگڑا ہو سکتا ہے۔ بہتر ہوگا کہ کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے کسی تجربہ کار شخص سے مشورہ کر لیں۔ فضول خرچی پر قابو رکھیں اور مثبت سرگرمیوں میں مصروف رہیں۔ ذاتی سرگرمیوں کو اپنے پیشے پر حاوی نہ ہونے دیں۔ اس وقت کام کی جگہ پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت ہے۔ صرف آن لائن سرگرمیوں پر زیادہ توجہ دیں۔ کاروباری جماعتوں کے ساتھ رابطے میں رہنا ضروری ہے۔ کچھ اداسی اور بے چینی ہوگی۔ کچھ وقت تنہائی اور خود شناسی میں بھی گزاریں۔ اس ہفتے کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لبراز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو یہ ہفتہ بہت اہم ثابت ہونے والا ہے، کیونکہ آپ کی محبت کی زندگی میں کچھ اچھے لمحات آئیں گے اور آپ اپنے محبوب کے ساتھ اچھی زندگی گزارنے میں کامیاب ہوں گے۔ اس ہفتے آپ اپنی ازدواجی زندگی کا حقیقی ذائقہ چکھ سکتے ہیں، کیونکہ یہ دن ازدواجی زندگی کے لیے سب سے خاص دنوں میں سے ایک ثابت ہوں گے اور اس دوران آپ اپنے شریک حیات کے ساتھ خوشگوار لمحات گزارتے نظر آئیں گے۔ اسکارپیو، برج عقرب۔ یہ ہفتہ بہترین حالات برقرار رہیں گے۔ اپنے ذاتی اور خاندانی کاموں پر توجہ دیں گے۔ اپنے آپ سے متعلق کاموں کو جلد از جلد مکمل کرنے کی کوششیں کریں گے۔ آپ کے خاندان سے متعلق کوئی بھی مسئلہ حل ہو جائے گا۔ قریبی دوست یا رشتہ داروں کے ساتھ لین دین کے سلسلے میں کچھ پریشانیاں ہوں گی، تاہم آپ کے رابطوں کے ذریعے بھی حل تلاش کیا جائے گا۔ اپنی پرائیویسی کو نامعلوم لوگوں پر ظاہر نہ کریں، ورنہ آپ کو کچھ نقصان اٹھانا پڑے گا۔ کاروبار کا کام بہت اچھا رہے گا۔ آپ کو کسی بھی مقصد کے حصول میں کامیابی ملے گی، لیکن کسی بھی ملازم کے مشورے پر توجہ ضرور دیں۔ اس وقت آپ کے کاروباری نظام اور ورکنگ سسٹم میں کی گئی تبدیلیاں مناسب نتائج برآمد کریں گی۔ تناؤ آپ کے ہاضمے اور کام کے نظام کو متاثر کر سکتا ہے۔ مثبت رہیں۔ روحانی سرگرمیوں میں بھی کچھ وقت گزاریں۔ اس ہفتے کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 8 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ اسکارپینز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو اس ہفتے جو لوگ محبت میں مبتلا ہیں وہ اپنے محبوب سے اپنی محبت کا اظہار کرنے کی ہر ممکن کوششیں کریں گے۔ اگر آپ کے ساتھی کو لگتا ہے کہ آپ اسے کافی وقت نہیں دیتے ہیں، تو اب آپ اس کے لیے وقت نکال سکتے ہیں۔ آپ کا ساتھی آپ کا ایسا کرنا پسند کرے گا اور محبت کا رشتہ مضبوط ہو جائے گا۔ اس ہفتے آپ کے ساتھ ایسے کئی واقعات رونما ہوں گے جو آپ کو اندازہ کر دیں گے کہ شادی کے وقت کیے گئے تمام وعدے سچے ہیں۔ اس وقت کے دوران آپ دیکھیں گے کہ آپ کا جیون ساتھی آپ کا حقیقی ساتھی ہے، جس پر آپ آنکھیں بند کر کے بھروسہ کر سکتے ہیں۔
सेजिटेरियस, बुर्ज कोस। मालियात से मुतल्लिक कोई भी काम करते वक्त पहले इससे मुतल्लिक मुकम्मल मालूमात हासिल करें। ये यकीनी तौर पर आपको मस्बत नताइज देगा। वक्त के मुताबिक अपने रवैये में तब्दीली करने से आपकी शख्सियत में भी बेहतरी आएगी। अपने जज्बात पर काबू रखें और किसी भी किस्म की बहस से दूर रहें। इस वक्त अपना रवैया मस्बत रखने की ज़रूरत है। किसी भी प्रोजेक्ट में तलबा की नाकामी इनके खुद एतमादी को कमज़ोर करेगी। काम के मैदान में अपने काम के तरीक़ेकार को किसी के साथ शेयर ना करें, ताहम मुलाजमीन और साथियों से भरपूर ताउन हासिल रहेगा और पैदावारी सलाहियत भी बढ़ेगी। मुलाजमत पेशा अफराद दफ्तर पर गलबा हासिल करेंगे। तनाव और डिप्रेशन से बचने के लिए मस्बत तबीयत के लोगों के साथ कुछ वक्त गुजारें। इस हफ़्ते का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 9 है। अब हम बात करते हैं कि सेजिटेरियंस के लिए ये हफ़्ता मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में एक दूसरे पर एतमाद को मजबूत करने का वक्त होगा, क्योंकि इस दौरान आपका साथी आपके सामने अपने जज्बात का इजहार करने में कोई दिक्कत को महसूस नहीं करेगा, जिसकी वजह से आपको इसकी ज़िंदगी से जुड़े कई राज जानने का मौका मिलेगा। इस हफ़्ते शादीशुदा अफराद पर मोहब्बत और जिनसियत दोनों हावी रहेंगी, जिसकी वजह से आप अपने शरीके हयात की तरफ कशिश को महसूस करेंगे और इनके साथ वक्त गुजारना पसंद करेंगे। इस हफ़्ते आपको अपने शरीके हयात का ताउन भी मिलेगा, क्योंकि इस दौरान आपका साथी आपके साथ रहेगा और किसी काम में आपकी मदद भी करेगा, जिसकी वजह से आप बरसों बाद अपने रिश्ते में नयापन महसूस करेंगे। कैप्रिकॉर्न, बुर्ज जद्दी। इस हफ़्ते अपने काम का बोझ दूसरों के साथ बांटने से आप अपने ज़ाती कामों में बेहतर वक्त गुजार सकेंगे और अमन और सुकून का तजर्बा भी करेंगे। गाड़ी या मकान ख़रीदने की कोशिशें आगे बढ़ेंगी। दूसरों की माली मदद करने के साथ साथ अपने बजट का भी ख्याल रखें। बच्चों से मुतल्लिक कुछ मसाइल भी हो सकते हैं, लेकिन इस वक्त गुस्से में आने की बजाय सब्र और तहम्मुल से हालात को हल करने की कोशिशें करें। कारोबारी मंसूबे पर काम करने के लिए वक्त साजगार रहेगा। अब काम की जगह पर आप जो मुकाम हासिल करना चाहते हैं, इसे हासिल करने के लिए मज़ीद मेहनत और कोशिशें करने की ज़रूरत होगी। सरकारी दौरा भी मुमकिन होगा। ख़ानदान के किसी फ़र्द की सेहत के बारे में फ़िक्रमंदी रहेगी। इसके अलावा अपनी सेहत का ख्याल रखना भी ज़रूरी होगा। इस हफ़्ते का खुशकिस्मत रंग सफ़ेद, जबकि लकी नंबर 3 है। अब हम बात करते हैं कि कैप्रिकॉर्नियंस के लिए ये हफ़्ता मोहब्बत में कैसा रहेगा। तो ये हफ़्ता कैप्रिकॉर्नियंस के लिए बहुत अच्छा है जो मोहब्बत में है, क्योंकि अगर आप अपने महबूब से शादी करना चाहते हैं तो इसके बारे में बात करना चाहते हैं। तो अब अगर आप अपने महबूब से शादी करने के लिए कहेंगे तो इस बात का पूरा इम्कान है कि आपको महबूब की तरफ से मस्बत जवाब मिलेगा। इससे आपका मुक़द्दस रिश्ता और भी मज़बूत होगा। अगर आप अपने शरीके हयात की सेहत के बारे में परेशान थे तो इस हफ़्ते ये मसला हल होता दिखाई देगा, जिसकी वजह से आपको अपने शरीके हयात के साथ अपनी इज़्दवाजी ज़िंदगी को आगे बढ़ाने का मौका मिलेगा और आप इस मामले में अपने साथी से ज़रूरी बातचीत भी कर सकेंगे। एक्वेरियस, बुर्ज दल। इस हफ़्ते आपके बेहतरीन वर्किंग सिस्टम की वजह से तमाम काम वक्त पर मुकम्मल होंगे और आपको अपने किसी शौक़ को पूरा करने के लिए भी वक्त मिलेगा। हफ़्ते के वस्त से सियारों की पोजीशंस आपके लिए कुछ अहम कामयाबियां पैदा कर रही हैं और ये वक्त जोश व खरोश से भरपूर होगा। इस हफ़्ते जज्बातियत और फ़याज़ी आपकी सबसे बड़ी कमज़ोरी होगी, जिसकी वजह से कुछ लोग आपसे नाजायज़ फ़ायदा उठा सकते हैं। तलबा अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दें, वरना बाद में पछताना पड़ेगा। कारोबारी सतह पर वर्किंग सिस्टम में कुछ तब्दीलियां लाने की ज़रूरत होगी। वक्त कामयाबी लाएगा, जिसमें आपको अहम कामयाबियां हासिल होंगी, लेकिन अपने मातहतों और मुलाजमीन की सरगर्मियों और रवैये पर गहरी नज़र रखें। इस हफ़्ते सेहत से मुतल्लिक मामूली परेशानी हो सकती है, लेकिन परेशान होने की ज़रूरत नहीं। थोड़ी सी एहतियात आपको सेहतमंद रखेगी। इस हफ़्ते का खुशकिस्मत रंग आसमानी नीला, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि ये हफ़्ता एक्वेरियंस के लिए मोहब्बत में कैसा रहेगा।
تو اگر کسی وجہ سے آپ کا اپنے پیارے سے جھگڑا ہو رہا ہے تو اس ہفتے کسی تیسرے شخص کو اپنے رشتے میں مداخلت نہ کرنے دیں۔ دوسری صورت میں ایک ہی شخص کی وجہ سے آپ اور آپ کے محبوب کے درمیان ایک بڑا تعطل پیدا ہو سکتا ہے۔ اس ہفتے آپ کے ساتھی کام کی جگہ پر بار بار جانا آپ کو پریشان کر سکتا ہے۔ اس کی وجہ سے آپ کا دماغ کو کسی بھی کام پر مرکوز رکھنے میں ناکام محسوس کریں گے، جس کی وجہ سے آپ کا اپنے ساتھی کے تئیں غصہ بھی بڑھ سکتا ہے۔ پائسیز، برج حوت، اس ہفتے روزانہ کا معمول آپ کی خواہش کے مطابق خوشگوار انداز میں گزرے گا۔ جذبات کی بجائے تدبر اور حکمت سے کام لینے سے آپ کے حالات موافق ہو جائیں گے۔ خاندان کے کسی فرد سے ازدواجی تعلق بھی قائم ہو سکتا ہے۔ کوئی بھی فیصلہ لینے میں اتنا وقت نہ لگائیں کہ آپ کا وقت ختم ہو جائے۔ اگر قرض لینے کی صورتحال پیدا ہو جائے تو اس پر نظر ثانی کی ضرورت ہے، کیونکہ وقت کے ساتھ ساتھ روٹین منظم ہو جائے گی۔ اس ہفتے حکام سے بات کرتے ہوئے اپنے غصے پر قابو رکھیں۔ آپ کے کسی منصوبے کو عملی جامہ پہنانے میں کچھ دقتیں ہوں گی، لیکن اس کا حل بھی مل جائے گا۔ اس ہفتے کسی خاص منصوبے کو فی الوقت ملتوی کرنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ اس ہفتے خاندان کے کسی سینئر فرد کی صحت کے حوالے سے تشویش ہو سکتی ہے۔ ذیابیطس اور بلڈ پریشر کے لیے باقاعدگی سے چیک اپ کروانا ضروری ہے۔ اس ہفتے کا خوش قسمت رنگ نیلا، جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے یہ ہفتہ محبت میں کیسا رہے گا۔ تو آپ کے برج سے محبت کرنے والے فطرتاً جذباتی اور خیال رکھنے والے ہوتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ وہ ایک کامیاب محبوب بن سکتے ہیں، اور اس ہفتے آپ کو ایسا ہی سننے کو ملے گا۔ اس دوران وہ آپ کا خیال رکھتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس وقت آپ ہر قسم کی غلط فہمی کا شکار ہونے سے محفوظ رہیں گے۔ یہ وقت آپ کے شریک حیات کے رومانوی پہلوؤں کو نظر انداز میں ظاہر کرے گا، جس کے بعد آپ اپنے ساتھی کے ساتھ زیادہ سے زیادہ وقت گزارنے اور انہیں سمجھنے کی کوششیں کریں گے۔ اس دوران آپ کو گھر کے کاموں میں اپنے ساتھی کی مدد کرتے بھی دیکھا جائے گا۔